अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो एक खौफज़दा माँ की सच्ची और दर्द भरी कहानी है, जिसको माशरे में फैली बेहरा रवी ने जहनी मरीज़ा बना दिया था। वीडियो शुरू होने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। शहर में 8वीं जमात की मासूम तालिबा को ज्यादती के बाद बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया था। जीनत अखबार में ये खबर पढ़कर दहल सी गई थी। वो अपने फूले हुए पेट को देखकर रोते हुए यही सोच रही थी कि अल्लाह ना करे अगर मेरी भी बेटी पैदा हुई तो फिर क्या होगा। फिर उसने अपने दोनों हाथ दुआ के लिए उठाए और बड़ी रिक्कत से दुआ मांगी, ऐ बारी ताला, इस माशरे की गंदगी की वजह से मुझे बेटी ना देना। दुआ मांगते हुए वो फूट फूट कर रो पड़ी। जुबैर के साथ जीनत की शादी को 4था साल था। इतने इंतजार के बाद अल्लाह ने जीनत को माँ बनाया था, मगर जीनत बहुत घबरा रही थी। आए दिन अखबार में कोई ना कोई ऐसी खबर आती कि कहीं 5 साल की मासूम बच्ची को ज्यादती के बाद कत्ल कर डाला तो कहीं 8 साल की बच्ची को ज्यादती करके ज़िबा कर दिया। जीनत ये खबरें पढ़कर कांप जाती थी। जुबैर तो जीनत को बहुत समझाता था कि अल्लाह मालिक है, वही हमारे बच्चे की हिफाजत करेगा, मगर जीनत तरह तरह के अंदेशों में गिरफ्तार रहती। जीनत के लाख दुआ करने के बावजूद अल्लाह ने जीनत को चांद सी बेटी से नवाजा। बेटी की पैदाइश का सुनकर जीनत तो चिल्ला उठी, नहीं, मुझे बेटी नहीं चाहिए थी। जीनत को यूं रोते चीखते देखकर जीनत की सास बहुत गुस्सा हुई। डॉक्टर ने भी जीनत को बहुत समझाया, लेकिन जीनत अपने दिमाग में उठते हुए बुरे ख्यालात से निजात ना पा सकी। जीनत की बेटी, जिसका नाम जीनत की सास ने किरण रखा, वो सच में चांद की किरण ही महसूस होती थी। गोरा रंग, नीली आंखें, सुनहरी बाल। किरण तो जैसे एक जीती जागती गुड़िया थी। किरण जैसे जैसे बड़ी हो रही थी, जीनत के अंदेशे वसवसे भी बढ़ते जा रहे थे। जीनत ने यह सोचते हुए ऐसा ना हो कि मेरे फिर दोबारा बेटी पैदा ना हो जाए, यही सोचकर उसने अब कभी मां ना बनने का फैसला कर लिया। इस फैसले पर उसका शोहर जुबैर और जीनत का खूब झगड़ा भी हुआ। जुबैर एक बेटे का भी ख्वाहिशमंद था, मगर जीनत ना मानी तो जुबैर ने चुप साध ली। उसे मालूम था कि अगर उसने अपनी बीवी से जोर जबरदस्ती की तो वो मुकम्मल तौर पर जहनी मरीजा बन जाएगी। जब किरण 4 साल की हो गई, जुबैर ने बड़ी धूमधाम से उसकी रस्में बिस्मिल्लाह की। उसके बाद जब जुबैर ने किरण को स्कूल में दाखिल करवाना चाहा तो जीनत उसे स्कूल में नहीं भेजना चाहती थी। वो तो उसे किसी परिंदे की तरह अपने परों में छुपा कर रखना चाहती थी, लेकिन जुबैर ने किरण को करीबी स्कूल में दाखिल करवा दिया। अब जीनत सुबह किरण को स्कूल लेकर जाती, तमाम वक्त स्कूल में ही बैठी रहती, फिर छुट्टी के वक्त उसे अपने साथ घर लेकर आती। स्कूल का चौकीदार और मैडम जीनत को कहते, अरे ये स्कूल से कहीं नहीं जाएगी, हम स्कूल में हर बच्चे की देखभाल करते हैं, बहुत सारी बच्चियां आती हैं, उनके घर का तो कोई बंदा हर वक्त स्कूल में नहीं ठहरता। लेकिन जीनत किसी की नहीं सुनती थी। वो हर वक्त किरण का साया बनी रहती। प्राइमरी के बाद जब किरण सेकेंडरी स्कूल में आ गई और जीनत का वही मामूल रहा, किरण की सहेलियां किरण का मजाक उड़ाती, जिससे किरण अपनी माँ की चौकीदारी से तंग आकर बोलती, अम्मी आप मुझे स्कूल छोड़कर प्लीज चली जाया करें, छुट्टी के वक्त आकर ले लिया करें। मगर जीनत ना मानती, जिससे कभी कभी किरण चिढ़कर बोलती, अम्मी मैं कोई परी नहीं हूं जिसे जिन उठाकर ले जाएंगे। लेकिन किरण दर हकीकत किसी परी से भी ज्यादा खूबसूरत थी। जो उसे देखता बस देखता ही रह जाता। जब किरण 9वीं जमात में आई तो वो तो किसी शहजादी से भी ज्यादा हसीन हो गई थी। नीली आंखें जिन्हें स्याह लंबी पलकों ने और हसीन बना दिया था, सतवां नाक, गुलाब सी पंखड़ी से होंठ, मोती जैसे दांत, लंबी सुनहरी जुल्फें, सुराहीदार गर्दन, मतनासब कदो कामत, इन सब के अलावा जवानी के जोबन ने किरण को एक चलती फिरती कयामत बना दिया था। जीनत जब किरण को लेने स्कूल जाती तो वहां कई लड़के किरण के मुंतज़िर रहते, मगर जीनत के सामने किसी को किरण से बात करने की हिम्मत न होती। एक दिन जीनत को स्कूल पहुंचने में देर हो गई। स्कूल पहुंची तो किरण को एक लड़के से बात करते देखा। जीनत तैश में आ गई। वो किरण को और उस लड़के को बुरा भला कहने लगी।
وہ لڑکا تو زینت کو دیکھتے ہی وہاں سے رفو چکر ہو گیا۔ گھر پہنچتے ہی زینت نے فیصلہ سنا دیا کہ کرن کل سے اسکول نہیں جائے گی۔ کرن زینت کے فیصلے پر بہت روئی۔ خود زبیر نے بھی زینت کو بہت سمجھایا، لیکن زینت ٹس سے مس نہ ہوئی۔ البتہ اس نے زبیر کی اس بات سے اتفاق کیا کہ اگر کرن چاہے تو پرائیویٹ میٹرک کر سکتی ہے۔ اس طرح زینت نے کرن کی 1000 ضد کرنے کے باوجود اسے موبائل لینے نہیں دیا۔ اب کرن سارا دن گھر پر رہتی تھی۔ زینت اس کی چوکیداری کرتی رہتی۔ اگر زینت کو کسی کام سے گھر سے باہر جانا ہوتا تو وہ باہر دروازے پر تالا لگا جاتی۔ ایک دن زینت بازار گئی تو حسب معمول باہر دروازے پر تالا ڈال گئی۔ اسی اثنا میں زینت کی بڑی بہن فرت کا بیٹا فہیم زینت کے گھر آیا۔ اس نے دروازے پر تالا لگا دیکھا تو واپس جانے لگا، لیکن کھڑکی میں کھڑی کرن نے اسے آواز دے کر روک لیا۔ وہ کھڑکی میں کھڑا ہو کر کرن سے باتیں کرنے لگا۔ اتنی دیر میں زینت آن پہنچی۔ اس نے جب اپنے بھانجے فہیم کو یوں کرن سے باتیں کرتے دیکھا تو آگ بگولا ہو گئی۔ اس نے اپنے بھانجے کو خوب ڈانٹا کہ وہ اس کی غیر موجودگی میں گھر کیوں آیا۔ پھر اس نے اپنے بھانجے کو گھر سے بھگا دیا۔ جب وہ اپنے گھر گیا تو سارا قصہ اپنی ماں کو کہہ سنایا۔ یہ سب سننے کے بعد کرن کی خالہ فرحت بیگم اپنی بہن سے خوب جھگڑا کرنے لگی۔ اس جھگڑے کے بعد تمام رشتہ داروں نے زینت کے گھر آنا چھوڑ دیا۔ سب اسے کہتے کہ تم ذہنی مریضہ بن چکی ہو، تمہارے دل و دماغ میں غلط باتیں بیٹھ گئی ہیں، انہیں اپنے دماغ سے نکالو ورنہ تمہیں اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ اپنے تمام رشتہ داروں کی ناراضگی کے باوجود زینت بہت خوش تھی، کیونکہ اس نے اپنے سارے بھانجوں بھتیجوں کا داخلہ تو اس کی لڑائی کے بعد اپنے گھر میں بند کر دیا تھا۔ ایک دن زینت کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، وہ جلدی سو گئی۔ رات کے 12 بجے اچانک اس کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے کرن کو آواز دے کر پانی مانگا، اور جب کرن اس کی آواز پر نہیں آئی تو زینت نے اٹھ کر دیکھا۔ کرن اپنے بستر پر نہیں تھی۔ زینت کے ہوش اڑ گئے۔ وہ کمروں میں کرن کو آوازیں دیتی چھت پر جا پہنچی۔ اسے چھت سے سرگوشی کی آواز آئی۔ وہ جیسی ہی چھت چڑھی، ایک سایہ نیچے کو کود گیا۔ کرن اسی سائے سے باتیں کر رہی تھی۔ زینت غصے میں کرن کو مارتے ہوئے نیچے لے کر آئی۔ کرن زور زور سے رونے لگی۔ باپ شور سن کر اٹھ گیا۔ کرن نے اقرار کیا کہ چھت پر اس کے ساتھ پچھلی گلی میں رہنے والا کاشف تھا۔ زینت نے اب تو اعلان کر دیا کہ میں کرن کا نکاح کل ہی کاشف سے کر دوں گی، نہ جانے دونوں رات کے وقت کیا کرتے رہے ہوں گے۔ صبح ہوتے ہی زبیر اور زینت کاشف کے گھر گئے، لیکن کاشف نے کرن سے ملنے پر صاف انکار کر دیا اور زینت سے کہا، اپنی بیٹی کو سنبھالو، مجھے کیوں بدنام کرتی ہو؟ کیا پتا تمہاری بیٹی کل رات کس سے ملی تھی اور رات میں نہ جانے کون کون اس سے ملنے آتا ہو۔ میں تمہاری بیٹی کے ساتھ نہیں تھا، وہ مجھ پر غلط الزام لگا رہی ہے۔ یہ سن کر زینت نے اسے خوب لتاڑا۔ آخر کار کاشف کے گھر والوں نے دونوں میاں بیوی کو ذلیل کر کے اپنے گھر سے باہر نکال دیا۔ گھر آ کر زینت رونے لگی۔ اس نے اپنی بیٹی کرن کو خوب مارا۔ پھر زینت سوچنے لگی، میں کب تک کرن کی چوکیداری کروں گی؟ میں ہر وقت سائے کی طرح کرن کے ساتھ ساتھ تو نہیں رہ سکتی۔ یہی سوچ کر اس ذہنی مریضہ ماں نے اپنے دل میں ایک فیصلہ کر لیا، ایک بھیانک فیصلہ، کیونکہ زینت کا خیال تھا کہ اسی طرح سے کرن کو معاشرے میں موجود بھیڑیوں سے محفوظ رکھا جا سکتا ہے۔ اور پھر زینت نے اپنے اس فیصلے پر دوسری رات کو ہی عمل کر لیا اور بے خبر سوتی ہوئی اپنی ہی بیٹی کرن کے چہرے پر تیزاب پھینک دیا۔ کرن کی فلک شگاف چیخوں سے سارا محلہ جمع ہو گیا۔ زبیر اپنی بیٹی کا مسخ شدہ چہرہ دیکھ کر بلک بلک کر رونے لگا۔ کرن کو فوری طور پر ہسپتال پہنچایا گیا۔ کرن کی جان تو بچ گئی، لیکن چہرہ جل کر خوفناک ہو گیا۔ اس کی داہنی آنکھ بھی تیزاب سے باہر لٹک سی گئی تھی۔ کرن 1 ماہ ہسپتال میں داخل رہی، پھر اسے ڈسچارج کر دیا گیا۔ محلے والوں، رشتہ داروں اور شوہر کی رپورٹ پر پولیس نے زینت کو گرفتار کر کے جیل بھیج دیا تھا، لیکن پھر بیٹی کرن نے اپنی ماں زینت کو معاف کر دیا، جس پر زینت کو رہائی مل گئی۔ کرن کی زندگی تو برباد ہو گئی۔ کچھ عرصے آنسو بہانے کے بعد کرن نے دوبارہ سے 9ویں جماعت میں داخلہ لے لیا۔ اب وہ ہر صبح اسکول اکیلے جاتی ہے، اکیلے آتی ہے، مگر اب اس کی راہ دیکھنے والا، اس کا راستہ روکنے والا، اس سے چھت پر چھپ کر ملاقاتیں کرنے والا یا اس سے پیار محبت کی خواہش رکھنے والا
اب کوئی نہیں آتا۔ زینت نے اپنی ہی بیٹی کرن کے حسن کو داغدار کر کے اسے لٹیروں سے محفوظ کر دیا تھا۔ ہمارے معاشرے میں پھیلی بہرا روی اور قانون کا اندھا ہونا، ان دونوں نے مل کر لوگوں کو ذہنی مریض بنا دیا ہے۔